حال دل کس کو سنائیں آپ کس کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے، ہاں کسی کے در پہ جائیں آپ کے ہوتے ہوئے، کیوں کسی کے در پہ جائیں آپ کے میں غلام مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے۔ میں غلام مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے۔ ہم مجھے کیوں کر ستائیں آپ کے ہوتے ہوئے، کیوں کسی کے در پہ جائیں آپ کے ہوتے ہوئے۔ میرا جینا میرا مرنا اب اسی چوکھٹ پہ ہے، میرا جینا میرا مرنا اب اسی چوکھٹ پہ ہے۔ ہم کہاں سرکار جائیں آپ کے ہوتے ہوئے، کیوں کسی کے در پہ جائیں آپ کے ہوتے ہوئے۔ کون ہے الطاف اپنا حال دل کے سے کہیں، کون ہے الطاف اپنا حال دل کے سے کہیں، زخم دل کس کو دکھائیں آپ کے ہوتے ہوئے، حال دل کس کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے، کیوں کسی کے در پہ جائیں آپ کے ہوتے ہوئے۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ۔